کے اس عظیم جلسے کی وساطت سے ایک مسلمان ہونے کے ناطے، ایک گنہگار امتی ہونے کے ناطے، اس اعلان سے، اس ویڈیو پیغام سے براءت کا اظہار کرتے ہوئے امریکہ میں بسنے والے پاکستانیوں اور مسلمانوں کو یہ بتانا چاہتے ہیں، آپ نے جس کو بھی ووٹ دینا ہے بے شک دے دو، لیکن قادیانیوں کو ووٹ نہیں دینا ہے۔ پاکستان پیغام لے گئے محمود زمون دمن کو سیاسی لیڈرانو کی عمران خان سے پخپل ویڈیو پیغام کے وہی دی آصف محمود حمایت کو کرے دا قادیانی دے زتا سنا دا اللہ مکور کی دیوی خبری جواب گوارا زمون کا پاٹی کو پخپل زی زمون کا ڈل کو پخپل زی زمون خاندانوں کو پخپل زی زمون محکمے کو پخپل زی خود نبی کی مہربان دبارا تو دنیا پر خودلو تا تیاری ہو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فقول تھا نہیں تیار ہو۔